السلام علیکم. اچھا یہ مردانہ ٹی شرٹ کا بنڈل ہے 80 کے جی کا، ایم ٹی ایس کے نام سے یہ مال آتا ہے ٹرپل ایٹ میں، چائنا سے یہ امپورٹ ہے، 80 کے جی کا بنڈل ہے. ویڈیو کو آخر تک دیکھے، چینل کو سبسکرائب کرے، بیل آئیکن میں بھی کلک کرے تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے آرڈر بک کروا سکتے ہو. مالٹر کرنے کے ذریعے سے بلٹی کروا دیا جاتا ہے، بلٹی واٹس اپ کر دی جاتی ہے، جس کے ذریعے سے آپ اپنا مال اپنے شہر میں وصول کر سکتے. یہ سارا مال آپ چیک کریں. اچھا ایم ٹی ایس کا یہ بنڈل ہے 80 کے جی کا، ٹھیک ہے. مردانہ ٹی شرٹ کا یہ بنڈل ہے، اس میں کالر والے بھی ہوں گے اور گول گلا بھی ہوں گے. یہ سارا مال آپ کے سامنے ہے، جس بھائی کو بھی چاہیے اور رابطہ کر سکتا ہے. مزید کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں.
अगली वीडियो के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।